السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمد للہ کفاءٰ الہ اباد بعد محترم ناظرین کرام درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے آج کی نشست میں سورہ احقاف سورہ نمبر 46 مکمل ہے جس کے اندر 35 آیتیں ہیں عوض باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم تنظیر الکتاب من اللہ العزیز الحکیم حامیم حروف مقطعات میں سے ہے اس کتاب کا نزول اللہ غالب اور حکمت والے کی طرف سے ہے مَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَعَجَلٍ مُسَمَّا وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَمَّا أُنذُرُوا مُعْرِزُونَ ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور اس کو جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے صحیح صحیح اور مقررہ وقت کے لئے پیدا کیا ہے اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ ان چیزوں سے اعراض کر رہے ہیں جن سے انہیں ڈرائیا گیا ہے قُلْ عَرَيْتُمَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ عَرُونِ مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ عَمْ لَهُمْ شِرْكٌ فِي السَّمَاوَاتِ ایتونی بکتاب من قبل حاضہ او اثارت من علم انکن تم صادقین آپ کہہ دیجئے بھلا بتاؤ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو مجھے دکھاؤ کہ انہوں نے زمین میں سے کیا چیز پیدا کی ہے یا ان کا آسمانوں میں کوئی حصہ ہے اس قرآن سے پہلے کی نازل شدہ کوئی کتاب یا علمی اساسہ میرے پاس لاؤ اگر تم سچے ہو و من, من, من يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ اندعا دُعَائِهِمْ غافلون اور اس سے زیادہ گمراہ کون شخص ہے جو اللہ کے سوا اس کو پکارتا ہے جو اسے قیامت تک جواب نہیں دے سکتا جبکہ وہ ان کی پکار ہی سے غافل ہیں النَّاسُ حشرہ لَهُمْ أَعْدَاءٌ ببادت بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ اور جب لوگ اکٹھے کیے جائیں گے تو وہ جھوٹے معبود ان کے دشمن ہوں گے اور وہ ان کی عبادت کے منکر ہوں گے ویزا تلم آیا تو نابینات خال الدین کفرالحق کے لمہ جا ہاذا سحر المبین اور جب ان پر ہماری واضح آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو کافر لوگ اس حق کے بارے میں جبکہ وہ ان کے پاس آ چکا کہتے ہیں یہ تو کھلا جادو ہے بما تفیظ و نفی کفا بہی شہید ام بہ نی و بہ نکم و حفور الرحیم بلکہ وہ کہتے ہیں کہ اس نے یہ خود گڑھ لیا ہے آپ کہہ دیجئے اگر میں نے یہ خود گڑھا ہے تو تم مجھے اللہ کے عذاب سے بچانے کا کوئی اختیار نہیں رکھتے جو گفتگو تم اس کے بارے میں کرتے ہو وہ اس کو خوب جانتا ہے وہ میرے اور تمہارے درمیان بطور گواہ کافی ہے اور وہ نہایت بخشنے والا خوب رحم کرنے والا ہے الماقما اللہ نذیر المبین آپ کہہ دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں اور میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا میں تو بس اسی کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وہی کی جاتی ہے اور میں کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں کل ار تم انکان تم انہ دل قوم غالمین کہہ دیجئے بھلا بتاؤ تو اگر یہ قرآن اللہ ہی کی طرف سے ہو اور تم نے اس کا انکار کر دیا تو تمہارا انجام کیا ہوگا اور بنی اسرائیل کا ایک گواہ اس جیسی کتاب اترنے کی گواہی دے چکا پھر وہ ایمان لے آیا اور تم نے تکبر کیا بے شک اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا وقار آمَنُوا لَوْ كَانَ خَيْرًا عامن لوکان إِلَيْهِ وَإِذْ لَمْ يَحْتَدُوا بِهِ فَسَيَقُولُونَ هَذَا اِفْقٌ قَدِيمٌ اور کفر کرنے والوں نے ایمان والوں سے کہا اگر وہ دین بہتر ہوتا تو وہ عام لوگ اس کو قبول کرنے میں ہم سے پہل نہ کرتے اور جب انہوں نے اس قرآن کے ذریعے سے ہدایت نہ پائی تو اب وہ ضرور کہیں گے کہ یہ قدیم جھوٹ ہے ابن قبل ہی کتاب موسا امام و رحمہ وہاذا کتاب مصدق السان عربی وبشر المحسن اور اس قرآن سے پہلے موسیٰ کی کتاب پیشوا اور رحمت تھی اور یہ قرآن عربی زبان میں تصدیق کرنے والی کتاب ہے تاکہ وہ ان لوگوں کو ڈرائے جنہوں نے ظلم کیا اور نیکی کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ سُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ بے شک جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر وہ اس پر قائم رہے تو ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے اولائک اصحاب الجنت خالدین فیہا جزائم بما کانو یعملون یہی لوگ جنتی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے یہ ان عامال کی جزا ہے جو وہ کیا کرتے تھے وَ

اور اس کا اٹھائے رکھنا اور اس کا دودھ چھڑانا تیس ماہ کی مدت ہے حتیٰ کہ جب وہ اپنی قوت و طاقت یعنی کمال جوانی کو پہنچا اور چالیس برس کا ہو گیا تو اس نے دعا کی اے میرے رب تو مجھے توفیق دے کہ میں تیری اس نعمت کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کی ہے اور یہ کہ میں نیک عمل کروں جو تو پسند کرے اور تو میرے لیے میری اولاد میں اصلاح کر بلا شبہ میں نے تیری طرف توبہ کی یہ وہ لوگ ہیں جن سے ہم اچھے عمل قبول کرتے ہیں جو انہوں نے کیے اور ان کی برائیوں سے ہم درگزر کرتے ہیں تو یہ جنتیوں میں سے ہوں گے یہ سچا وعدہ ہے جو ان سے کیا جاتا رہا ہے ولدی قالل ان اخرج جقت خلط القرون من قبلی وہماستغی صا اللہ وامین النواد اللّہ حق فیق الما ہزا اللہ اور جس نے اپنے والدین سے کہا تم دونوں پر اف ہے افسوس ہے کیا تم دونوں مجھے وعدہ دیتے ہو کہ مجھے نکالا جائے گا حالانکہ مجھ سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکی ہیں جبکہ وہ دونوں اللہ سے فریاد کرتے اور کہتے ہیں تو ہلاک ہو جائے ایمان لیا بے شک اللہ کا عذاب سچا ہے تب وہ کہتا ہے یہ تو بس اگلے لوگوں کی کہانیاں ہیں الاء الدین حق علیہم القول فی من قد القولفی من قبلہم من الجن والانس انہم قانو خاسرین یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کے عذاب کی بات ثابت ہو گئی جنوں اور انسانوں کے ان گروہوں کے ساتھ جو ان سے پہلے گزرے ہیں بے شک وہ خسارہ پانے والے تھے ولکل درجہ تما ولی وفی اہم اماحمون اور ہر ایک کے لیے اس کے اعمال کے مطابق درجے ہیں

چنانچہ آج تمہیں ذلت کے عذاب کی سزا دی جائے گی اس لیے کہ تم زمین میں ناحق تکبر کرتے رہے اور اس لیے کہ تم فسک فجور کرتے رہے وسکر اقاطر قوم ہو بالحقاف وقت خلطن نظر و ممبن یدعی ومن خلف اللہ تعبد اللہ ان احقاف علی کو مذاب یومن عظیم اور عاد کے بھائی خود کو یاد کیجئے جب انہوں نے احقاف یعنی یمن میں اپنی قوم کو ڈرایا اور یقیناً اس سے پہلے بھی کئی ڈرانے والے گزر چکے اور اس کے بعد بھی یہ کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو بلا شبہ میں تم پر ایک بہت بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں خالو اجے تنا علی تافقنہ فاتنا بما فاطنہ ان ماتیدہ من تمن انہوں نے کہا کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ تو ہمیں ہمارے معبودوں سے پھیر دے چنانچہ اگر تو سچوں میں سے ہے تو ہمارے پاس وہ عذاب لیا جس کا تو ہمیں وعدہ دیتا ہے قال انما العلم اند اللہ وَأُبَلِّغُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ وَلَاكِنْ يَعْرَاكُمْ قَوْمًا تَجْحَلُونَ حود نے کہا بس اس کا علم تو اللہ ہی کے پاس ہے اور میں تمہیں وہ چیز پہنچا رہا ہوں جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا اور لیکن میں تمہیں ایسے لوگ دیکھتا ہوں کہ تم جہالت کرتے ہو فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِزًا مُسْتَقْبِلَ عَوْدِيَتِهِمْ قَالُوا هَذَا عَارِزٌ مُمْتِرُنَا بَلْ هُوَ مَسْتَعْجَلْتُمْ بِهِ رِيحٌ فِيهَا عَزَابٌ عَلِيمٌ پھر جب انہوں نے اس عذاب کو دیکھا کہ ان کی وادیوں کے سامنے ایک بادل چلا آ رہا ہے تو وہ کہنے لگے یہ بادل ہم پر بارش برسانے والا ہے حود نے کہا نہیں بلکہ یہ تو وہ عذاب ہے جسے تم جلدی طلب کرتے تھے یہ آدھی ہے اس میں نہایت دردناک عذاب ہے تُدَمِّرُ كُلَّ الشیم بیامر رَبِّهَا فاس لَا اللہ إِلَّا مَسَاكِنُهُمْ مساکن نَجْزِ الْقَوْمَ نجزل وہ اپنے رب کے حکم سے ہر چیز کو تباہ کر دے گی پھر وہ ایسے ہو گئے کہ ان کے گھروں کے سوا وہاں کچھ بھی دکھائی نہ دیتا تھا ہم مجرموں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں ولافی کمفی و جاؤں فما کب ہم کانو ہی اور یقیناً ہم نے قوم آت کو اس چیز کی قدرت دی تھی جس کی تمہیں قدرت نہیں دی اور ہم نے انہیں کان اور آنکھیں اور دل دیے تھے تو ان کے کانوں اور ان کی آنکھوں اور ان کے دلوں نے انہیں کوئی فائدہ نہ دیا جبکہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے رہے اور انہیں اس عذاب نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے وَصَرَّفْنَا اہلکنامہ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور البتہ تحقیق ہم نے تمہارے آس پاس کی بستیاں ہلاک کر دیں اور ہم نے آیتیں پھیر پھیر کر بیان کی تاکہ وہ ہماری طرف رجوع کریں فَلَوْلَا نَصَرَهُمُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ قُرْبَانًا آلِهَا بَلْ ظَلُّوا أَنْهُمْ وَذَلِكَ اِفْكُهُمْ وَمَا كَانُوا يَفْتَرُونَ پھر ان لوگوں نے ان کی مدد کیوں نہ کی جنہیں انہوں نے قربِ الٰہی حاصل کرنے کے لئے اللہ کو چھوڑ کر معبود بنا رکھا تھا بلکہ معبود ان سے گم ہو گئے اور یہ محض ان کا جھوٹ اور بہتان تھا وَإِصْرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا اور یاد کیجئے جب ہم نے جنوں کی ایک جماعت کو آپ کی طرف متوجہ کیا جبکہ وہ قرآن سنتے تھے پھر جب وہ اس کی تلاوت سننے کو حاضر ہوئے تو ایک دوسرے سے کہا خاموش رہو چنانچہ جب تلاوت ختم ہو گئی تو وہ اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر واپس ہوئے قالوا قوم قومنا اننا سمعنا نہ انزل من بعد میں مصدقا لما مصدقل بین یدئی یہ الحق و الا تریق مستقیم انہوں نے کہا اے ہماری قوم بے شک ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی ہے وہ ان کتابوں کی تصدیق کرتی ہے جو اس سے پہلے کی ہیں اور حق کی طرف اور صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرتی ہے یا قومنا عجیب دا اللہ و عام نب یغفر لکمن جنوب کم و عذاب نعلیم اے ہماری قوم اللہ کے دائی کی بات کو قبول کر لو اور اس پر ایمان لے آؤ وہ تمہارے لیے تمہارے گناہ بخش دے گا اور تمہیں نہایت دردناک عذاب سے پناہ دے گا اور جو کوئی اللہ کے دائی کی بات قبول نہیں کرے گا تو وہ زمین میں اللہ کو عاجز نہیں کر سکے گا اور اللہ کے سوا اس کے کوئی حمایتی نہیں ہوں گے یہی لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں بِخَلْقِهِنَّ ورض ولم قادر تھا بلا ان الا کل شعین قدیر کیا انہوں نے دیکھا جانا نہیں کہ بے شک اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور وہ ان کے پیدا کرنے سے اکتایا نہیں اس بات پر قادر ہے کہ مردوں کو زندہ کرے کیوں نہیں بلا شبہ وہ ہر چیز پر خوب قادر ہے وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ عَلَيْسَ بلا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَا وَرَبِّنَا قَالَ کن تم تک فرون اور جس دن کافر لوگ آگ کے سامنے پیش کیے جائیں گے

اور ان کے لیے جلدی عذاب طلب نہ کریں گویا کہ وہ کافر جس دن اس عذاب کو دیکھیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے تو وہ سمجھیں گے کہ وہ تو دنیا میں دن کی بس ایک گھڑی ہی ٹھارے یہ تو پیغام پہنچا دینا ہے چنانچہ نافرمان لوگوں کے سوا کوئی ہلاک نہیں کیا جائے گا ناظرین کرام ابھی آپ نے سورہ احقاف سورہ نمبر چھالیس مکمل سنی جس کے اندر پینتیس آیتیں ہیں اب آئیے ذرا خلاصہ ہو جائے اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل کی وہ غالب ہے حکمت والا ہے آسمان و زمین کو اللہ نے حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اور ایک متعین مدت کے لیے پیدا کیا ہے جو لوگ اللہ کے علاوہ جس کو پوج رہے ہیں غیر اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اللہ نے کہا آسمان و زمین میں کیا پیدا کیا ہے ان لوگوں نے کیا دلیل ہے تمہارے پاس اگر سچے ہو تو لیا ہو پھر کہا اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے اللہ کے علاوہ جس کو پکار رہا ہے اور پکار رہا ہے تو وہ اس کی پکار قیامت تک نہیں سنیں گے اور قیامت کے دن جب جمع ہو جائیں گے تو ان کی عبادت سے انکار کر دیں گے اس کے بعد لوگوں نے یہ کہا قرآن کریم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑھ لیا اللہ فرماتے ہیں آپ کہیے اگر میں نے گڑھ لیا تو اللہ میرے ساتھ اگر کچھ کرے گا تو تم اس کے مالک نہیں ہو پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا آپ کہہ دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں مجھ سے پہلے بھی بہت سارے رسول گزر چکے ہیں میرے ساتھ کیا ہوگا تمہارے ساتھ کیا ہوگا میں نہیں جانتا میں تو بس اتنا ہی بیان کرتا ہوں جتنا میرے اوپر وہی کی جاتی ہے اور میں کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں پھر اس کے بعد یہ ذکر کیا گیا کہ جو لوگ ایمان لائے نیک عمل کیے اور ثابت قدم رہے تو ان لوگوں کے لیے کوئی خوف نہیں ہے وہ لوگ غمگین ہونے والے نہیں ہیں کسی طریقے کا کوئی خوف نہیں ہوگا اس کے بعد انسان کو وصیت کی گئی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرے خاص طور پر ماں ماں تکلیف کے ساتھ پیٹ میں اٹھائے رکھتی ہے نو مہینہ تک اٹھاتی ہے پھر اس کے بعد جنتی ہے تو کہا گیا اس کا اٹھایا رکھنا اور دودھ پلانا تیس مہینے ہیں پھر اس کے بعد نافرمان کا تذکرہ ہے جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہے ماں باپ سمجھاتے بھی ہیں لیکن وہ لوگ مانتے نہیں اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ کافروں سے کہا جائے گا دنیا کے اندر تم مزہ چکھ لیے اب یہاں تمہیں کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے بلکہ تمہارے لیے دردناک عذاب ہے اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ قوم ہاتھ کو یاد کیجئے جو ٹیلے والے تھے اس لیے احقاف کا معنی ٹیلہ والا ریتوں کا ڈھیر جہاں وہ لوگ رہا کرتے تھے یمن کا علاقہ تھا جہاں ٹیلے تھے ریتوں کے ڈھیر تھے اس علاقے میں وہ لوگ رہا کرتے تھے تو اس کا تذکرہ ہے کہ حود علی السلام نے ان لوگوں کو سمجھایا لیکن وہ لوگ نہیں مانے تو اللہ نے برباد کر دیا اس کے بعد یہ کہا گیا کتنی قوموں کو ہم نے برباد کیا شاید کہ لوگ ڈر جائیں خوف دل کے اندر آ جائے اور وہ لوگ سیدھے راستے پر آ جائیں اس کے بعد جناتوں کے ایک گروہ کا تذکرہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے فجر کی نماز نبی صلی اللہ وسلم ایک جگہ پڑھا رہے تھے تو ان لوگوں نے قرآن کی آیتیں سنی اور غور سے سنی پھر اس کے بعد وہ لوگ اپنی قوم کے اندر واپس گئے اور اس کے بعد اپنی قوم سے کہا دیکھو ہم نے قرآن کریم کو سنا ہے تم اس پر ایمان لے آؤ اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے لوگوں کو چاہیے کہ آسمان و زمین کی پیدائش پر غور کرے ہم نے بیکار نہیں بنایا اور ہم تھکے بھی نہیں تو کیا کل مردے کو زندہ کرنے میں ہم تھک جائیں گے کیا ہم اس پر قادر نہیں ہیں کیوں نہیں ضرور قادر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا آپ صبر کیجئے جیسا کہ اول العظم رسولوں نے صبر کیا آپ جلد بازی نہ کیجیے آپ کا کام ہے پہنچا دینا وہ قوم ہلاک ہوگی جو قوم فاسق و فاجر ہے اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ عنایتوں کو لیتے ہیں سورہ احقاف یہ مکی سورہ اس کے اندر پینتیس آیتیں ہیں یہاں پر حوامیم کا سلسلہ ختم ہو گیا سورہ مومن سورہ نمبر چالیس سے جو حامیم کا سلسلہ شروع ہوا تھا یہاں ختم ہو گیا سورہ مومن سورہ نمبر چالیس سے سورہ احقاف سورہ نمبر چھالیس تک سات صورتوں کے شروع میں حامیم کا لفظ تھا اب یہاں سور احقاب میں حامیم کا سلسلہ ختم ہو گیا آیت نمبر ایک سے چھے کے درمیان غور کیجئے قرآن کریم اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے پھر اس کے بعد یہ کہا گیا ہما خلق نسما وادحق آسمان و زمین کو ہم نے بیکار نہیں بنایا ہے بلکہ حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اس کے بعد غیر اللہ کی حقیقت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے ارون ماضا من ورض تم ہمیں دکھاؤ کہ ان لوگوں نے زمین میں کیا پیدا کیا امل شرک الفسم آباد کیا اس کا کچھ حصہ ہے آسمان کے اندر زمین میں کوئی چیز پیدا کی ہے کوئی حصہ ہے ہمیں بتاؤ اس کے بعد سب سے بڑا گمراہ وہ ہے جو غیر اللہ کی پوجا کر رہا ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کی پوجا کر رہا ہے ممن نظلون اللہ ملاجیب اللہ اور ان کی پکار سے قیامت تک وہ غافل ہیں سن ہی نہیں سکتے آیت نمبر سات سے نو کے درمیان غور کیجیے قرآن اور صاحب قرآن کے بارے میں قرآن اللہ کی طرف سے اور صاحب قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں اس لیے کہا گیا کُلم تو بدہ میں رسول آپ کہہ دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں اس لیے یہاں بدعت کا لفظ انوکھے کے لیے آیا ہے وہی ولابم میں نہیں جانتا میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ بولتے کہ میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا میں نہیں جانتا تو ہمیں اور آپ کو غور کرنا چاہیے اس کے بعد آیت نمبر دس سے چودہ کے درمیان غور کیجئے قرآن کریم اللہ کا سچا کلام ہے اور قرآن کریم کی تصدیق سابقہ کتابوں میں گزر چکی ہے آیت نمبر پندرہ اور سولہ میں ہے والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے اب غور کریں ماں نو مہینے تک پیٹ میں رکھتی ہے تکلیف کے ساتھ رکھتی ہے پھر جنتی ہے اس لیے یہ کہا گیا پیٹ میں اٹھائے رکھنا اور دودھ پلانا تیس مہینے ہے اب غور کیجئے یہی آیت ہے آیت نمبر پندرہ جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ بچہ چھ مہینے میں بھی پیدا ہو سکتا ہے اور وہ صحیح ہوگا کیوں اس لیے کہ دو سال تک تو دودھ پلانا ہو گیا چوبیس مہینے اور چھ مہینہ بچا تو چھ مہینہ پیٹ میں رہ کر بچہ پیدا ہو سکتا ہے یہی آیت دلیل ہے وہ حمل ہوا فسال کہ اس کا پیٹ میں اٹھائے رکھنا اور دودھ پلانا تیس مہینے ہے آیت نمبر سترہ سے بیس کے درمیان نافرمان اولاد کا برا انجام ہوتا ہے جو اولاد اپنے ماں باپ کا کہاں نہیں مانتی وہ نہ دنیا کے اندر صحیح رہ سکتی ہے نہ وہ سکون سے رہ سکتی ہے اور نہ آخرت میں اس کے لیے اچھا ٹھکانا ہے وہ لوگ برے ہیں جو اپنے ماں باپ کے ساتھ برے ہیں بڑے اچھے ہیں وہ لوگ جو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے ہیں ماں باپ کا کہاں مانتے ہیں اور اپنے لیے جنت بنا رہے ہیں کافروں سے کہا جائے گا کل قیامت کے دن آگے تذکرہ ہو رہا ہے آیت نمبر بیس میں اَذْحَبْتُمْ تم فِي حَيَاتِكُمْ فیات کم دنیا دنیا کی نعمتیں تم نے کھالی دنیا کے اندر تم کو مل گیا فائدہ اٹھا لیا اب یہاں کچھ نہیں ملے گا تفسیر قرطبی کے اندر ہے جل نمبر سولہ صفحہ دو سو ایک دو سو دو پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ آیتیں پڑھی تو اچھا کھانا کھانا چھوڑ دیا آج ہمیں اور آپ کو کھانا اچھا نہ ملے تو شکایت کرتے ہیں وہ ڈرتے تھے کہ قیامت کے دن نہ دیا جائے تم کو دنیا کے اندر کھانا مل گیا یہاں نہیں ملے گا آیت نمبر اکیس سے اٹھائیس کے درمیان قوم آت کا تذکرہ ہے اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ہلاک کر دیا حد علی صلاحۃۃ ان کی طرف بھیجے گئے تھے اس لیے احقاف حکفن کی جمع ہے ریت کے پہاڑ کو کہا جاتا ہے یمن میں یہ لوگ آباد تھے اب اس کے بعد آیت نمبر انتیس سے 32 کے درمیان غور کیجئے جناتوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کو سنا مصدرک حاکم کتاب التفسیر سورة صورت الحقاب حدث نمبر تین عبداللہ بن مسعود بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے جناتوں کا گزر ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم وادیۂ نخلہ میں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے تو انہوں نے قرآن کریم کو سنا اور اپنی قوم کے پاس آئے اور ان سے کہا تم لوگ ایمان لے آؤ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناتوں کی طرف بھی بھیجے گئے ہیں اس لیے ان لوگوں نے قرآن کے پیغام کو پڑھا سمجھا اور اپنی قوم کو سمجھایا آیت نمبر 33 سے 35 کے درمیان غور کیجئے۔ حیات بعد الممات یعنی مرنے کے بعد کی زندگی ہے اللہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور وہ تھکا نہیں اکتایا نہیں وہ قادر ہے اس بات پر کہ مردے کو زندہ کرے کیوں نہیں وہ مردے کو زندہ کر سکتا بلا کیوں نہیں وہ تو ہر چیز پر قادر ہے اخیر اخیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا فصبر صبر اول من الرسل. آپ صبر کیجئے جیسا کہ پختہ ارادے والے رسولوں نے صبر کیا ہے اور آپ جلد بازی مت کیجئے بلاغن آپ کا کام ہے پہنچا دینا آپ نے پہنچا دیا آپ نے اپنا کام کر دیا وہ قوم ہلاک ہوگی جو بات نہیں مانے گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن کے پیغام کو سمجھنے اور قرآن کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دامین وا خردآبان الحمد للہ رب عالمین وصلی اللہ علیہ نبیر محمد والین وسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ